بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام علیکم. آؤ تجوید سیکھیں آسان طریقے سے 3 منٹ سیریز میں. سبق نمبر 39 بی، جس میں ہم پریکٹس کریں گے سورہ الکوثر کی. پہلے ہم نقطہ شوق لیتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن پڑھا کرو اس لیے کہ قیامت کے دن وہ اپنے پڑھنے والے کے لیے شفاعت کرنے والا بن کر آئے گا، تو پھر کیوں نہ ہم اس کو بہترین انداز میں پڑھنے کی کوشش کرتے رہیں. تو ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر. انا، ان حمزہ صاف ہونا چاہیے، انا، اور وہاں پر نون پر غنہ ہے، دو حرکت ہوگی ناک سے آواز. انا، اور مد لہر والا ہے، یعنی آپ دو حرکت سے کھینچ سکتے ہیں اس کو یا زیادہ بھی، لیکن ہم دو حرکت کھینچیں گے. انا دو حرکت سے کھینچیں گے. اعطینا، اگین یا پھر سے حمزہ صاف ہونا چاہیے، اعطینا نہیں، عین بھی صاف ہو. اعطی، تا جو ہے بہت موٹا اونچا ہے، طی، تینا نے، اعطینا نے، اعطینا، رائٹ. میرے بات دہرائیے، اعطینا، اعطینا، پھر سے اعطینا. کل کوثر، کوثر نہیں، کو، کو، کو ثر، سا اور سا باریک ہے اور را موٹا ہے، ثر، ثر نہیں، ثر، دہرائیے، کوثر، کوثر، پھر سے کوثر. آیت لیتے ہیں اب ہم. انا اعطینا کل کوثر، انا اعطیناک الکوثر، فصلی لربک وانحر. فصلی، صاد موٹا اونچا ہے، بہت موٹا اونچا، صلی، فصلی لربک، را موٹا ہے، ربک، دہرائیے دو بار، لربک، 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 وانحر. واو کے لیے ہونٹ گول کریں گے آپ، پھر کھولیں گے، ون، ون ہر، ہا باریک ہے اور را موٹا ہے، ون ہر، ٹھیک ہے، دہرائیے، ون ہر، ٹھیک ہے، پوری آیت. فصلی لربک وانحر، فصلی لربک وانحر، ان شانئک هو الابتر. ان، حمزہ صاف ہو اور نون پر غنہ ہے، ان، ٹھیک ہے، شا یہاں پر مد ہے، نی اکا، شانیہ کا مت بولیے، شانی اکا، دہرائیے دو بار، شانی اکا، شانی اکا، پھر سے، شانی اکا، هو الابتر، با پر قلقلہ ہے، اب، اور تر، تا باریک ہے، را موٹا ہے، تر، تو دہرائیے، ابتر، ابتر، پھر سے، ابتر، ابتر مت بولیے، ابتر، ٹھیک ہے. آیت لیتے ہیں، ان شانئك هو الابتر، ان شانئك هو الابتر. بس اتنا ہی. السلام علیکم. پلیز وزٹ understandquran.com فار اور کورسز آن ریڈ القرآن، لرن تجوید، اینڈ انڈرسٹینڈ القرآن، اینڈ فار ون ٹو ون لرننگ. جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم.